قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تم میں بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھلائے. کائنات کے اس عظیم الشان عمل کو تسلسل کے ساتھ جاری رکھنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ فرمائیں. عرصہ دراز سے مختلف ممالک میں آن لائن پڑھانے والے تجربہ کار اساتذہ کی ٹیم موجود ہے. آپ خود اور اپنے بچوں کو قرآن کریم صحیح اصول کے مطابق سیکھیں اور سکھلائیں. ناظرۃ القرآن، ترجمۃ القرآن اور تفسیر القرآن کے علاوہ نماز محمدی، مسنون دعائیں اور ضروری مسائل وغیرہ سیکھنے کے لیے اس نمبر پر جلد از جلد رابطہ فرمائیں اور فی الفور ہماری خدمات حاصل کریں.